أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سمعین ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیگے اور سنیگیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین و سامعین یہاں پر آپ دیکھیں آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا جو آغاز کرتے ہیں قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں لیکن گزشتہ کچھ روز سے ہم سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کچھ نہ کچھ آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں مشکاذ شریف میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ناظرین ایک جنگ کے موقع پر جسے جیش الاسرہ کہتے ہیں تنگی کی جنگ تنگی کا لشکر یعنی اس وقت مسلمانوں کے پاس بڑی مال و اسباب کی کمی تھی اور ہوا یہ کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی راہ میں دینے کی ترغیب دی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں گھر کا آدھا سامان لے کر حضور نبی کریم علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور آج یہ تمنا تھی کہ میں ابو بکر سے نیکیوں میں بڑھ جاؤں تو فرمایا کہ ناظرین و سامعین کہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے مجھ سے پوچھا کہ عمر کیا لائے ہو عرض کی یا رسول اللہ فدا کا امی بابی میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں گھر کا آدھا سامان لے کر آ گیا ہوں یہ بھی معمولی بات نہیں ہے ایک غیر معمولی بات ہے کہ جب ناظرین اللہ کی راہ میں دینے کا حکم دیا جائے تو گھر کا آدھا سامان دے دیا جائے یہ بھی سخاوت کی انتہا ہے لیکن یہ سخاوت ناظرین جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے دکھائی اس کی انتہا کیا ہوگی ہمیں تو اس کی اس کا آغاز کا بھی علم نہیں ہے کہ سامان لا کر حضور نبی کریم علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر کیا تو آقا علیہ والسلام نے فرمایا کہ ما اب قیتہ کہ تو نے ما اب قیت علی اہل تو نے اپنے گھر والوں کے کی لیے کیا چھوڑا ہے تو ناظرین ایک جملے میں گویا کہ دریا کو کوزے میں اپنے بن فرما دیا عرض کرتے ہیں یہ نہیں کہتے کہ یا رسول اللہ سارا سامان لے کر آ گیا ہوں اب تو کچھ باقی نہیں بچا عرض کرتے ہیں کہ اب قیت الحماح و رسولہ یا رسول اللہ کیوں نہیں چھوڑ کر آیا گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر آیا ہو ناظم پھر اس کے بعد یہ مقام اور مرتبہ دیکھیں کہ بیٹھے فرش پر ہے لیکن عرش والا سلام پیش فرماتا ہے جبرائیل امین علیہ السلام و سلام حاضر حاضر خدمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے. اور سلام عرض کی اور ساتھ میں یہ بھی عرض کی کہ یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ ابو بکر کو بھی سلام پیش فرماتا ہے اور آپ سے فرماتا ہے کہ ان سے پوچھئے میرے اس بندے سے کہ کیا یہ اس حال میں مجھ سے راضی ہے یا نہیں ہے ناظرین سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کو جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام پہنچایا آپ جھوم اٹھے اور روتے ہوئے کہنے لگے کہ میں ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے راضی ہوں میں ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے راضی ہوں خود ہی کو اتنا بلند کر کے ہر تقدیر سے پہلے خدا خود بندے سے پوچھے پتہ تیری رضا کیا ہے کہ جبرائیل کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین پوچھتا ہے کہ میرے اس بندے سے پوچھو کہ یہ اس حال میں مجھ سے راضی ہے یا نہیں ہے ناظرین مسامین انشاءاللہ ہم کل بھی کچھ نہ کچھ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کے سیرت طیبہ کے حوالے سے ارس کریں گے اور خاص طور پر جو قرآن میں اور احادیث کریمہ میں آپ کا ذکر آیا انشاءاللہ اس پر بھی بات کریں گے